अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शान रसूल और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा पाकिस्तान टीवी। आज लतीफ़ खोसा साहब और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, इनके दरमियान क्या मुकालमा हुआ और कौन से सख्त अल्फाज जो हैं वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने बोले, और लतीफ़ खोसा साहब ने आज बड़ी खरी खरी सुनाई और बड़ी सीधी बात उन्होंने जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को बोली। उन्होंने कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड की जो दरख्वास्त थी आप इस तरीके से निपटा रहे हैं, आपने तो इंसाफ करना था, लेकिन यहाँ पर हमें जो नज़र आ रहा है वो ये है कि आपने इंसाफ देने की बजाय तहरीक इंसाफ का शिराजा बखेर के रख दिया है। लतीफ़ खोसा साहब ने जनाब इसके अलावा और भी बहुत से स्ट्रेट फॉरवर्ड बातें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को कहीं, और इसके अलावा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया टॉक की। उस मीडिया टॉक में लतीफ़ खोसा साहब ने क्या बताया, क्या कहा, वीडियो मुलाहिजा कीजिए। एक मिनट ज़रा सब्र कर लें, वो आपको जवाब मिल जाएंगे। अगर आपने ज़्यादा उनकी करनी है हिमायत मुस्लिम लीग नून की, तो फिर ज़रा वो भी सब्र कर लें। अभी तो मैंने अच्छा उसके बाद सुन लें सर। उसके बाद यहाँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मैंने यही अर्ज किया कि जनाब ये लेवल प्लेइंग फील्ड है कि एक पार्टी को एक सिंबल मिला हुआ था और सिंबल आपने 11:30 बजे रात को उस सिंबल को आपने ख़त्म किया, और उन्होंने फिर हमारे कैंडिडेट्स को आज़ाद मुतसबर करते हुए किसी को मोड़ दे दिया, किसी को डब दे दी, किसी को फासला दे दी, किसी को जो है घड़ियाल दे दिया, किसी को दीवार दे दी, किसी को बेंच दे दिया। तो ये अगर तरीका है, और फिर आपने की फैसले की वजह से 230 मखसूस नशिस्तें हमारी जो हैं वो भी उड़ा दी गई, क्योंकि ख़वातीन की नशिस्तें भी उड़ गई और अक़लियती नशिस्तें भी हमारी जो है वो महरूम कर दिया गया एक पार्टी को। और फिर तुर्रा इम्तियाज़ उस पर यह है कि हमें जो है, जो हमने अलायंस किया था, इलेक्टोरल अलायंस, क्योंकि मैं तो खुद उसका हिस्सा हूँ। इलेक्टोरल अलायंस हर दफ़ा 3 पीस करती है 4 पीस के साथ। पॉलिटिकल पार्टीज 3 पी अलायंस करती है कि हम इलेक्शंस जो है लड़ेंगे, लेकिन 4 पी के सिंबल पर, तीर पर लड़ेंगे, और वो कन्वर्ट हो जाते हैं। वो अलायंस हम करके दे देते हैं, और वो तीर के इलेक्शंस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, कभी किसी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन कहा है? हर कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहता है। तो ये अलायंस परमिसेबल है और लॉ में मौजूद है। सो पीपल्स पार्टी, जब मैं भी था तो हम यही करते थे, और कोई ऐसी कबाहत नहीं है उसमें कानून में। यहाँ हमने जब किया तो जब पहले की तरह वो जनाब शेखुपुरा से उस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नजरियाती जिसके साथ हुआ, सॉरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती के चेयरमैन को, जो कई दिनों से हमारे साथ जो है गुफ्त शुनीद में था, जिसने 7 सीटें हमसे मांगी थी वो भी दे दी गई, जिसने सारा ये लिखा पड़ा एक मुआहदा हुआ, सारे नॉमिनेशन टिकट्स पर दस्तखत उन्होंने फरमाए, और उसके बाद जब वो वापस घर जाता है तो उसको उठा लिया जाता है, उसके बच्चों को, खानवादे को उठा लिया जाता है, फिर उसी तरह उसका जो है टीवी पर लाया जाता है, और टीवी पर लाकर उससे वही बयान दिलाया जाता है कि मैंने किया ही नहीं है, ये दस्तखत भी जाली हैं, ये टिकटें भी जाली हैं, ये मेरी नहीं है, वगैरह वगैरह। और इलेक्शन कमीशन देखे कितनी मुस्तैद है कि उस पर एक नोटिफिकेशन जारी करती है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। ये उसी दिन की बात है, जिस दिन 13 की बात है, उसी दिन करती है। मैं रिटर्निंग ऑफिसर के पास बैठा हुआ हूँ। वो कहती है कि जनाब एक पार्टी वाला दूसरी पार्टी की टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़ सकता। अब इसलिए मेरे कागजात नामजदगी भी उन्होंने बतौर इंडिपेंडेंट मुतसवर किए, और इसी तरह हमारे बाकी साथियों के भी इंडिपेंडेंट मुतसवर किए। उसका मकसूद यही था कि एक तो एक सिंबल इन्हें ना दिया जाए, क्योंकि बल्ले वाला और बल्ला वो एक ही जीनियस, एक ही जीन बनती है। तो बल्ले वाला जो है ये भी इनको सिंबल ना मिले, एक को इनको जो है वो 230 सीटें वो भी ना मिले जो माइनॉरिटीज़ और ख़वातीन की हैं, और तीसरी बात यह है कि इनको तितर बितर किया जाए। सो इसलिए पाकिस्तान सारे में ये, तो मैंने अर्ज़ किया कि जनाब आपके फैसले से जमहूरियत तबाह हुई है।
یہ سیاہ دن ہے پاکستان کی سیاسی اور جمہوریت کے لیے. یہ 25 کروڑ عوام کو ان کے جو ہے رائٹ آف فرینچائز سے محروم کرنے کے مترادف ہے. یہ ان کو حق چوائس سے محروم کیا گیا ہے. پی ٹی آئی کا سمبل نہیں لیا گیا. یہ 25 کروڑ عوام کو ان کے حق رائے دہی کی سے محروم کیا گیا ہے پاکستان کو. اس لیے ہم اب پاکستان کی عوام کی عدالت میں جا رہے ہیں. وی آر گوئنگ ٹو دا پیپل آف پاکستان. ہمیں کوئی اعتماد نہیں ہے نہ الیکشن کمیشن پر اور نہ ہم اس کو آگے چلانا چاہتے ہیں. آپ کی بڑی مہربانی جو جس حد تک آپ نے وہ آرڈر کیا تھا 22 اکتوبر کا, آپ کے پاس 187 کے اختیارات ہیں. اگر آپ اس ملک کو بچانا چاہتے ہیں, اس ملک کی جمہوریت کو بچانا چاہتے ہیں, آئین کو بچانا چاہتے ہیں, عوام کو سہولت دینا چاہتے ہیں, تو پھر آپ 187 میں اپنے تئیں جو بھی آرڈر کریں. یہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی تھی آپ نے, تو فیلڈ ہی ہم سے چھین لی ہے. سو لیول پلینگ فیلڈ کی کیا بات کر رہے ہیں جب فیلڈ ہی آپ نے چھین لی ہے؟ تو ہمیں کوئی اعتماد نہیں ہے. اس لیے ہم اپنی یہ پٹیشن واپس لیتے ہیں. ہم 25 کروڑ عوام کی عدالت میں جا رہے ہیں. وہ انشاءاللہ 8 فروری کو نکلیں گے. ہمارا جو بھی نشان ہوگا جس پر عمران خان کی تصویر لگی ہوئی ہوگی, کیونکہ ہم اپنے بینرز پہ ہر جگہ لگائیں گے. پارٹی بین نہیں ہوئی ہے, ذہن میں رکھیں. میں نے یہ عرض کیا, پارٹی بین نہیں ہوئی ہے, نہ کر سکتی ہے. وہ صرف سپریم کورٹ میں آرٹیکل 17 میں ہو سکتا ہے. الیکشن کمیشن صرف سمبل لے سکتی ہے. پارٹی ہماری موجود ہے. پارٹی ہماری انشاءاللہ الیکٹ ہو کر آئے گی, ابھریں گے. اور یہ خس و خاصات کی طرح یہ جو پی ڈی ایم کے ہیں اور یہ بہہ جائیں گے, اور لوگوں کے غم و غصہ اور نفرت میں اور اضافہ ہوا ہے. عمران خان کی جو ہے پاپولیرٹی میں اور اضافہ ہوا ہے, اور ہمارا ووٹ بینک اس سے بڑا ہے. ابھی آپ نے خود اعتراف کر لیا کہ الیکشن کمیشن سمبل لے سکتا ہے, پارٹی ختم نہیں کر سکتے. تو آپ اپنا آرگومنٹ خود سپوائل کر رہے تھے. آپ کہہ رہے تھے الیکشن کمیشن کے پاس آپ سوال کریں, آپ تقریر نہ کریں. سوال یہ ہے کہ آپ جو بات کر رہے ہیں کہ کھوسا صاحب کا جو گرفتاری ہے اس کا ذکر نہیں. وہ سپریم کورٹ میں جو رپورٹ جمع ہوئی ہے چیف سیکرٹری کی, اس کا ذکر موجود ہے خرم کھوسا کی گرفتاری کا. آپ کہہ رہے ہیں پورے ملک میں سیکشن 144 لگا دیا گیا, آپ کے بندوں کو پکڑا گیا. صرف 6 لوگوں کے آپ نے بیان حلفی جمع کروائے ہیں. تو کیا 6 لوگوں کے آپ بیان حلفی جمع کرا کے یہ سارا کیس ثابت کر ہمارے سکتے ہیں؟ پاس اور 4 شہروں کا آپ نے سیکشن 144 کا جمع کروایا کہ وہاں پہ سیکشن 144 لگا ہوا ہے. ہمارے پاس 60,000 بیان الفی موجود ہے. آپ نے عدالت میں 4 اور 6 جمع کروائے ہیں. آپ نے تقریر کرنی ہے تو آ جائیں, ادھر آ جائیں. آپ سن لیں نا, آپ لوگ سوال سننا نہیں چاہتے. سن تو لینا, آپ جواب تو سن لینا. اب آپ نے کر لیا, اب آپ سن لیں. میرے پاس 60,000 بیان الفی آئے ہوئے ہیں ہمارے پاس. پروپوزل جمع کرائے ہیں. یار میں نے کب کہہ رہا ہوں کہ میں نے جمع کرا دیے سارے. جواب تو مکمل. آپ نے آج ڈسٹرکشن کا اعزاز کیا ہے جوڈیشری پر. یہ الیکشن کے بعد الیکشن ڈسپیوٹ اسی جوڈیشری میں آئیں گے اس سے حل کرنے. جب آپ کو آپ نے سنا نہیں, میں نے عزت مآب چیف جسٹس فائز عیسیٰ کہا ہے, سنا ہے آپ نے؟ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے عدم اعتماد کسی مخصوص پر کیا. اگر وہ میرے سردار پر اعتراض کر سکتے ہیں تو میں ان کے قاضی ہوں. سر آپ کو ریلیف بھی دیا سر عمران خان کی ضمانت سارے حالات تو انہی حالات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جو ڈسکا میں 20 مزاحی اکثر اغوا ہوئے تھے. تو آپ سمجھتے ہیں یہ ڈسکا والا الیکشن ہونے جا رہا ہے؟ یہ جی تو ناظرین, آپ نے سنا کہ لطیف کھوسا صاحب میڈیا نمائندگان سے پریس ٹاک کر رہے تھے. انہوں نے اس میں بالکل واضح طور پر یہ بات کی کہ الیکشن کمیشن صرف سمبل لے سکتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا, اور ان کے اس فیصلے سے لوگوں کے اندر غم, غصہ, نفرت زیادہ بڑھ چکا ہے. پہلے بھی لوگ کافی زیادہ اس چیز سے بالکل مطمئن نہیں تھے کہ جو ہے وہ الیکشن فیئر اور کلیئر نہیں ہو رہے, لیکن ان کے اس فیصلے نے لوگوں میں اس چیز کو پختہ کر دیا ہے کہ یہ الیکشن بالکل کلیئر نہیں ہے, فیئر نہیں ہے. ایک پارٹی سے انہوں نے بتایا کہ سمبل لے لینا, اور پھر ہمارے جو ہیں ان کے نمائندگان, ان کو جو سمبلز دیے گئے ہیں, کسی کو بینگن اور کسی کو استری, تو اس قسم کے جو فیصلے ہیں وہ یہ واضح کر رہے ہیں کہ یہ الیکشن کسی اور طرف لے کے جا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ یہ جو الیکشن ہے یہ تاریخ کے بدترین الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ لوگ جو ہیں وہ
نشان سے نہیں عمران خان سے محبت کرتے ہیں، اور لوگ آئیں گے اور ووٹ کاسٹ کریں گے اور ہم وکلا اوپر پہرا دیں گے اور انشاءاللہ تعالی حق کی جو ہے وہ جیت ہوگی۔ اب یہ 8 فروری کو پتہ چلے گا کہ الیکشن کس طرف جا رہے ہیں اور کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان شان رسول کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے میرا پاکستان ٹی وی۔